بسم اللہ الرحمن الرحیم. صبح کے اذکار ساتویں دعا. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. اس دعا کا ترجمہ ہے، میں اللہ کے معبود ہونے پر اور اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوا. اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھنا ہے. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا.